A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, tarjuma Surah An-Nasr. Iza jaa nasrullahi wal fath. Iza jab jaa aajaye. Jab aajaye, pahunch jaye, nasrullah, madad Allah ki. Nasru, nasrullah, murakabe. اضافی ہے نصرو مضاف ہے اللہ مضاف علیہ ہے اگر آپ اس میں حالت دیکھیں تو نصرو کیا ہے نہ اس میں الف نام ہے نہ اس میں تنوین ہے نقرہ ہے اور مرفوع حالت میں ہے اللہ اس کے ساتھ الف لام ہے لیکن یہ جری حالت میں ہے مرکب اضافی مدد اللہ کی والفتح اور کامیابی فتحہ کھولا یعنی کامیابی کا کوئی دروازہ کھولنا ورائیتا اور تم دیکھو گے اور تم دیکھو گے الناس لوگوں کو یدخلونا وہ داخل ہوں گے دال خوا لام دخلا یدخلو دخولن دخلا یدخلو دخولن مضارع جمع غائب مذکر ہے اور تم دیکھو گے لوگوں کو وہ داخل ہوں گے فی دین اللہ بیچ دین میں اللہ کے فی حروف جر ہے آگے دونوں حروف جو ہیں وہ کیا ہیں وہ مجرور حالت میں دین اللہ دین اللہ کا فی نے اس کو مجرور حالت میں کر دیا دین مضاف ہے اللہ مضاف علیہ ہے بیچ دین میں اللہ کے افواجن فوج در فوج گروہ در گروہ فسبح پس تو تسبیح کر سین باہا پاکی بڑائی بزرگی شان بیان کرنا تیزی سے جلدی سے اطاعت فرما برداری کرنا فعل امر واحد حاضر مذکر کو پس تو تسبیح کر بحمد ربکا سات حمد مرکب جار ہے بازر بھی حروف جر ہے سات حمد تیرے رب کی واستغفر ہو اور تو بخشش طلب کر اس کی حافظ ہو میں ضمیر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف ہے واستغفر فعل امر ہے کسی چیز کے طلب کرنے کا کیا طلب کیا جا رہا ہے کس چیز کے طلب کا حکم ہے خوائن فارا بخشش کے طلب کا حکم ہے باب استفعال واستغفرہو استغفارن سے ہے فعل امر واحد حاضر مذکر کو اور تو بخشش طلب کر اس سے انہو بے شک وہ کا نام وہ ہے توابا مبالغے کا صیغہ ہے اللہ کے ناموں اور صفات میں سے ہے بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا صدق اللہ العظیم